60 साल पठान चौकीदार और 25 साल लड़का। बारिश की उस रात कॉलेज के सुनसान कमरे में पठान चौकीदार मुझे ले जाकर मैंने जब देखा मैं हैरान रह गया। इतना कहानी। कॉलेज का चौकीदार। रात का 11:15 बज रहे थे। पूरा कॉलेज सुनसान पड़ा था। सिर्फ बारिश की हल्की आवाज़ और दूर कहीं कुत्तों की भौंकने की आवाज़ माहौल को मज़ीद पुरस्कार बना रही थी। हमजा अपनी किताबें सीने से लगाए लाइब्रेरी से निकला तो अचानक सर्द हवा के झोंके ने उसे कपकपा दिया। उसने जल्दी सी जैकेट दुरुस्त की और गेट की तरफ बढ़ने लगा, मगर जैसे ही वो मरकजी दरवाजे के करीब पहुंचा तो उसकी नज़र कॉलेज के पठान चौकीदार रहमत खान पर पड़ी। लंबा चौड़ा जिस्म, सफ़ेद दाढ़ी, सर पर पगड़ी, हाथ में टार्च और चेहरे पर अजीब सी सख्ती। पूरी कॉलेज में उसका रौब था, मगर उस रात उसकी आंखों में अजीब सी नरमी थी। रहमत खान ने हमजा को ऊपर से नीचे तक देखा और बारी आवाज में बोला, इतनी रात गए कि अकेले जाना ठीक नहीं होता लड़के। हमजा हल्का सा मुस्कुराया, मगर उसके चेहरे की तकन छुप न सकी। रहमत खान शायद उसकी खामोशी पड़ चुका था। उसने फौरन अपने छोटे से कमरे की तरफ इशारा किया जहां मदम पीली रोशनी जल रही थी। आओ मड़ा, चाय पी लो, बारिश तेज होने वाली है। हमजा चंद लम्हे हिचकिचाया, मगर न जाने क्यों उस सख्त मिजाज बूढ़े आदमी की लहजे में ऐसा अपनियत भरा सुकून था कि वो इनकार न कर सका। कमरे के अंदर अजीब सी गर्मी थी। चूल्हे पर पानी खोल रहा था, दीवार पर पुरानी घड़ी टिक टिक कर रही थी और रहमत खान खामोशी से चाय बनाते हुए बार बार हमजा को देख रहा था, जैसे वो बरसों बाद किसी अपने से मिला हो। हमजा ने महसूस किया कि उस शख्स के चेहरे की सख्ती सिर्फ दुनिया के दिखाने के लिए है, अंदर कहीं बहुत तन्हा इंसान छुपा बैठा है। रहमत खान के कप उसकी तरफ बढ़ाया तो उसके हाथ एक लम्हे को टकराए। हमजा ने चौंक कर नजरें उठाई, मगर रहमत खान फौरन दूसरी तरफ देखने लगा। बाहर बारिश अब तेज हो चुकी थी। बिजली चमकी तो कमरे में एक लम्हे के लिए दोनों के चेहरे रोशन हुए। रहमत खान आहिस्ता से बोला, जिंदगी में कुछ लोग बारिश जैसे होते हैं, अचानक आते हैं और दिल के अंदर तक उतर जाते हैं। हमजा उसकी बात सुनकर खामोश हो गया, क्योंकि पहली बार किसी ने उसके दिल की तन्हाई को इतनी आसानी से समझ लिया था। रात गुजरती गई, बातें बढ़ती गई और दोनों अनजाने में एक दूसरे के दर्द के करीब आते गए। मगर हमजा नहीं जानता था कि उस खामोश चौकीदार की जिंदगी में एक ऐसा राज दफन है जो आने वाले दिनों में उसकी पूरी जिंदगी बदलने वाला था। बारिश मुसलसल बरस रही थी और कॉलेज के सुनसान कॉरिडोर्स में टप टिप की आवाज़ अजीब सा जादू पैदा कर रही थी। हमजा चाय का कप हाथ में लिए रहमत खान के सामने बैठा था, मगर उसका दिल अजीब बेचैनी महसूस कर रहा था। वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर एक सख्त मिजाज पठान चौकीदार की मौजूदगी उसे इतना पुरसुकून क्यों महसूस हो रही है। रहमत खान कभी चूल्हे में लकड़ी डालता तो कभी खामोश नज़रों से हमजा को देखता। उसकी आंखों में एक अजीब सी कशिश थी, जैसे बरसों की तन्हाई आज किसी हमजाद को ढूंढ चुकी हो। तुम्हारी आंखों में बहुत उदासी है लड़के, रहमत खान ने धीमी आवाज में कहा। तो हमजा चौंक गया, क्योंकि ये बात आज तक किसी ने उससे नहीं कही थी। हमजा ने नजरें झुका ली और हल्का सा मुस्कुराया। हर इंसान के अंदर कोई ना कोई दुख होता है खान साहब। रहमत खान उसके करीब आकर चारपाई के किनारे बैठ गया, इतना करीब कि हमजा उसकी गर्म सांसों की हिद्दत महसूस कर सकता था। बाहर सर्द बारिश थी, मगर उस छोटे से कमरे में अजीब सी गर्मी फैल रही थी। रहमत खान ने आहिस्ता से उसके कंधे पर हाथ रखा और बोला, मड़ा, लेकिन जो दुख सुनने वाला नहीं मिलता। हमजा के दिल की धड़कन तेज हो गई। उसने पहली बार महसूस किया कि किसी की तवज्जो इंसान को अंदर तक बदल देती है। दोनों काफ़ी देर तक खामोश बैठे रहे, सिर्फ बारिश बोलती रही। फिर अचानक बिजली जोर से खड़की तो हमजा हल्का सा घबरा गया। रहमत खान ने फौरन उसका हाथ पकड़ लिया। उसके खुरदरे मगर मजबूत हाथों में अजीब सा तहफ़्फ़ुज़ था। हमजा ने नज़रें उठाई तो दोनों एक दूसरे को मुसलसल देखते रहे। वक्त जैसे रुक गया हो। रहमत खान की आवाज़ धीमी मगर जज्बात से भरी हुई थी, पता नहीं क्यों तुम्हें देखकर दिल को सुकून मिलता है। हमजा के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। उसने पहली बार खुद को किसी के करीब महसूस किया था। रहमत खान ने उसके लिए अपने गर्म शाल का एक हिस्सा आगे कर दिया ताकि सर्दी न लगे। अब दोनों एक ही शाल में करीब बैठे थे। बाहर अंधेरी रात थी, मगर उस लम्हे उनके दरमियान अजीब सी रोशनी पैदा हो चुकी थी। हमजा ने महसूस किया कि रहमत खान की सख्त आवाज़ के पीछे बेहद नरम दिल छुपा हुआ है, एक ऐसा दिल जो सिर्फ मोहब्बत और अपनियत चाहता था। रात गहरी होती गई और जज्बात मजीद करीब आने लगे,
مگر دونوں کو اندازہ نہیں تھا کہ کالج کی دیواروں کے پیچھے کچھ ایسی نظریں بھی انہیں دیکھ رہی ہیں جو آنے والے دنوں میں ایک خطرناک طوفان بننے والی تھی۔ رات مزید گہری ہو چکی تھی، بارش اب ہلکی بوندوں میں بدل گئی تھی، مگر سردی پہلے سے زیادہ بڑھ گئی تھی۔ حمزہ ابھی تک رحمت خان کے ساتھ اس چھوٹے سے کمرے میں بیٹھا تھا۔ دونوں کے درمیان اب وہ اجنبیت باقی نہیں رہی تھی جو پہلی ملاقات میں تھی۔ رحمت خان کبھی دھیمی آواز میں اپنی پہاڑی گاؤں کی باتیں کرتا، کبھی خاموش ہو کر حمزہ کے چہرے کو دیکھنے لگتا، جیسے اس کی موجودگی ہی اس کی برسوں کی سنسان دل کو سکون دے رہی ہو۔ حمزہ نے محسوس کیا کہ اس سخت آدمی کی آنکھوں میں عجیب سی نمی ہے، جیسے وہ بہت کچھ چھپا کر زندہ رہا ہو۔ زندگی میں انسان کو صرف ایک اپنا چاہیے ہوتا ہے، رحمت خان نے آہستہ سے کہا اور نظریں چکا لی۔ حمزہ اس کی بات سن کر خاموش ہو گیا، کیونکہ اسے پہلی بار محسوس ہوا کہ تنہائی صرف اس کے اندر نہیں بلکہ اس بوڑھے چوکیدار کے دل میں بھی برسوں سے بسی ہوئی ہے۔ کمرے کی مدھم روشنی میں رحمت خان کا چہرہ پہلے سے نرم لگ رہا تھا۔ اس نے چولہے پر دودھ گرم کیا اور اپنے ہاتھوں سے حمزہ کے لیے کپ تیار کیا۔ حمزہ ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھتا رہا۔ اسے عجیب سا سکون محسوس ہو رہا تھا، جیسے وہ کسی اپنے کے ساتھ بیٹھا ہو۔ اچانک باہر سے زور کی آواز چلی اور کمرے کا دروازہ ہلنے لگا۔ حمزہ چونک کر اٹھا، مگر رحمت خان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر دوبارہ بیٹھا لیا۔ اس کے ہاتھوں کی گرفت مضبوط مگر بے حد نرم تھی۔ ڈرو مت، جب تک میں ہوں تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ اس ایک جملے نے حمزہ کے دل میں عجیب سی گرمی بھر دی۔ کئی لمحے دونوں خاموش رہے، صرف ایک دوسرے کی موجودگی محسوس کرتے رہے۔ پھر رحمت خان نے آہستہ سے اپنی پرانی شال حمزہ کے کندھوں پر ڈال دی اور اس کے قریب بیٹھ گیا۔ اس لمحے دونوں کے درمیان لفظوں سے زیادہ خاموشی بول رہی تھی۔ حمزہ نے پہلی بار محسوس کیا کہ کبھی کبھی انسان کسی سے عمر یا حیثیت نہیں بلکہ دل کی سچائی کی وجہ سے قریب ہوتا ہے۔ مگر اس لمحے باہر کالج کے کوریڈور میں کسی کے قدموں کی آواز گونجی۔ دونوں چونک کر دروازے کی طرف دیکھنے لگے۔ رحمت خان فوراً اٹھا اور ٹارچ ہاتھ میں لے کر باہر نکلا۔ اندھیرے میں کوئی نظر نہیں آیا، مگر زمین پر ایک موبائل فون پڑا تھا۔ رحمت خان نے فون اٹھایا تو اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا، کیونکہ موبائل کی اسکرین پر ان دونوں کی بھی کچھ دیر پہلے کی تصویر کھلی ہوئی تھی، جیسے کوئی کافی دیر سے چپ کر انہیں دیکھ رہا ہو، اور یہیں سے ان دونوں کی زندگی ایسے موڑ پر پہنچنے والی تھی جہاں صرف جذبات نہیں بلکہ عزت، اعتماد اور سچائی کا امتحان شروع ہونے والا تھا۔ رحمت خان کے ہاتھ میں وہ موبائل دیکھ کر حمزہ کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ چند لمحوں کے لیے دونوں ایک دوسرے کو خاموشی سے دیکھتے رہے۔ کالج کی سنسان رات اب پہلے جیسے پرسکون نہیں رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اندھیرا خود ان کے راز سن چکا ہو۔ رحمت خان نے گہری سانس لی اور موبائل بند کر کے زمین پر رکھ دیا۔ اس کی آنکھوں میں پہلی بار خوف نہیں بلکہ عجیب سی سنجیدگی تھی۔ حمزہ گھبرائی ہوئی آواز میں بولا، خان صاحب اگر کسی نے یہ تصویر پھیلا دی تو؟ رحمت خان چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، بیٹا انسان کی سب سے بڑی حفاظت اس کا کردار ہوتا ہے، اگر نیت صاف ہو تو دنیا کی باتیں زیادہ دیر نہیں چلتی۔ حمزہ نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، کیونکہ وہ شخص جو کچھ دیر پہلے اس کے لیے صرف ایک سخت مزاج چوکیدار تھا، اب زندگی کی گہری باتیں سمجھنے والا انسان بن چکا تھا۔ رحمت خان اسے کالج کے برآمدے میں لے آیا، جہاں بارش رک چکی تھی اور ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں نے اپنی زندگی میں ایک غلطی کی تھی، میں نے تنہائی کو لوگوں سے دوری بنا لیا، اسی لیے ساری عمر اکیلا رہا۔ لیکن تم ابھی جوان ہو تو ہمارا اصل مقصد محبت کے خوابوں میں کھو جانا نہیں بلکہ اپنی زندگی کو بنانا ہے، اپنے ماں باپ کے خواب پورے کرنا ہے مڑا۔ حمزہ خاموشی سے سنتا رہا، اس کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی۔ رحمت خان نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور بولا، جذبات وقتی ہوتے ہیں مگر تعلیم اور عزت انسان کو پوری زندگی سہارا دیتی ہے۔ اگر تم واقعی کسی کا دل جیتنا چاہتا ہو تو پہلے اپنے خواب پورے کرو، کامیاب بنو۔ وہ رات حمزہ کی زندگی بدل گئی۔ اگلے دن سے اس نے خود کو مکمل طور پر پڑھائی میں لگا دیا۔ وقت گزرتا گیا، سال بدلتے گئے اور ایک دن وہی حمزہ بڑے شہر کی ایک کامیاب کمپنی میں انجینئر بن گیا۔ کئی سال بعد جب وہ دوبارہ اپنے کالج آیا تو گیٹ کے پاس خاموشی تھی۔ لوگوں نے بتایا کہ رحمت خان چند ماہ پہلے دنیا چھوڑ گیا۔ حمزہ کی آنکھیں بھر آئی۔ وہ آہستہ سے اس چھوٹے کمرے کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا جہاں کبھی بارش کی راتوں میں دو تنہا انسان بیٹھ کر دل کی باتیں کرتے تھے۔ دیوار پر ابھی تک وہی پرانی لالٹینیں لٹک رہی تھی۔ حمزہ نے نم آنکھوں کے ساتھ آسمان کی طرف دیکھا اور دھیمی آواز میں کہا، آپ نے صحیح کہا تھا خان صاحب، انسان کو وقتی جذبات نہیں بلکہ اچھا کردار اور مقصد بڑا بناتا ہے۔ اس دن حمزہ سمجھ چکا تھا کہ سچی محبت وہ نہیں جو انسان کو راستہ بلا دے، بلکہ وہ ہے جو انسان کو بہتر انسان بنا دے۔ تو پیارے دوستو،
اگر آپ کو کالج کا پٹھان چوکیدار کی یہ جذباتی اور سبق آموز کہانی پسند آئی تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ایسی مزید زبردست، رومانٹک اور دل کو چھو لینے والی کہانیاں آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ اور کامنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو اس کہانی کا سب سے خوبصورت لمحہ کون سا لگا۔ شکریہ۔